اے رسول اللہ کے لخت ذکر فیض رسول، اے رسول اللہ کے لخت ذکر فیض رسول، کیجئے ہم پر عنایت کی نظر فیض رسول، اے رسول اللہ کے لخت ذکر فیض رسول. آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ کلام سرکار کے آستانے پر پڑھنے کے لیے بنایا تھا، مگر سرکار کی منظوری کیا تھی کہ یہاں پر اکبری فیملی نے بھیج دیا. اے رسول اللہ کے لگتے زگر فیض رسول، چل کے کہہ دو اے رسول اللہ کے لگتے زگر فیض رسول، اے رسول اللہ کے لگتے زگر فیض رسول، کیجئے ہم پر عنایت کی، سمندر گوہر فیض رسول. سرکار نظر ڈال دے تو پتھر کو ہیرا بنا دیتے ہیں. ہے ولایت کے سمندر کا گوہر فیض رسول، عنایت کی نظر فیض رسول، اے رسول اللہ کے رخت ذکر فیض رسول. خطۂ کلام یا اجمیر یا بغداد میں، آستانے کی ذرا سی خاک چہرے پر ملی. سرکار فیض رسول کی کرامت تو بہت ساری ہے، مگر سرکار فیض رسول کی آستانے کی اگر خاک کوئی ملتے تو پتھر بھی ہیرا ہو جاتا ہے اور بگڑی قسمت بھی سنور جاتی ہے. آستانے کی ذرا سی خاک چہرے پر بلی، آستانے کی ذرا سی خاک چہرے پر بلی، تب سے چہرے پہ تاروں کی نظر فیض رسول، تب سے چہرے پہ تاروں کی نظر فیض رسول، عنایت کی نظر فیض رسول. اور عثمان گری شہدا احمد آباد کے شاعر کہتے ہیں، التجا سن لو ذرا بہرے محمد مصطفیٰ،